अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सिय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबला दिलों की धड़कन, शब जुमा, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हरम। यकीनन इंसान खो जाता है इश्क़ मवद्दत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में, और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के शहर में आने की तलब तमाम आलम की है। ख़ुसूसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर की याद, करबला की याद। हर शब जुम्मा मगरिब के वक्त मस्जिद हो, महफ़िल हो, हुसैनिया हो, इमाम बारगाह हो, घर में मजलिस हो, बाज़ार में मजलिस हो, कहीं पर भी हो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत वारिसा हमारी दिली हसरत होती है। शब जुम्मा करबला मौला में है। जिस तरीके से आप जानते हैं कि जुमेरात का दिन इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम 11वें आका इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। आज आप जानते हैं 8 जून 2023 ईस्वी है, 19 ज़ुल्क़ादा 1444 हिजरी कमरी है, और हमने अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1191 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। मौला का जिक्र करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद रहेंगे मनकबत खान, नोहे खान, जनाब सैयद अली ज़िया ज़ैदी साहब, कराची पाकिस्तान से। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाह, सलामत रहें। और हमारे साथ मौजूद रहेंगे ज़ाकिर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम ज़व्वार फ़ख्र अब्बास अरसल साहब, लालियाँ पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम, सलामत रहें। करबला मौला में, मौला के शहर के अंदर एक मौजूदगी अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी अता है हमारे ऊपर, और हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुर्तबित होने को कायनात की नेमत समझते हैं, और हकीकत में है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। क्योंकि हमने कहीं पर भी जाना हो, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का वसीला हमारे लिए वाजिब है, लाजिम है, क्योंकि हम डायरेक्ट वाले नहीं हैं। डायरेक्ट जाने के लिए हमें सिर्फ़ और सिर्फ अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का वसीला चाहिए, वरना अगर कोई इनको छोड़ के कहीं पर डायरेक्ट जाना चाहता है तो वो तरीके वही जानता होगा। बहरहाल करबला मौला में मौजूद है, चाहूँगा मौला की बारगाह में हदिया अकीदत पेश कीजिएगा। बिस्मिल्लाह। खुशनुदी इमाम ज़माना बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहु। ज़िकात का महीना है, तो ये महीना इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के नाम पे मंसूब है, तो मैं चाहूँगा कि उनका जिक्र करूँ। बिस्मिल्लाह। इनायत पंजाबी की एक रुबाई है, चलो पंजाबी है। माशाअल्लाह। नसीब होवी खुदा चुमावी शहीद करबो बला दा रोज़ा। वाह वाह। नसीब होवी खुदा चुमावी वाह शहीद करबो बला दा रोज़ा। वाह वाह। निहायत अदब दे नाल चुमदा हुसैन गाजी फिरा दा रोज़ा। वाह वाह वाह। और जिगर मलंगा दा ठार देंदा है वाह नजफ अली ओ मुर्तज़ा दा रोज़ा। वाह। जे जींदे जन्नत नु वेखना ही ता वेख मौला रज़ा दा रोज़ा। वाह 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 वाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो मौला रज़ा है, वाह। वो मौला रज़ा है, वो मौला रज़ा है, वाह वाह वाह। वो मौला रज़ा है, वो मौला रज़ा है। वाह। बार बार मौला रज़ा है, मौला रज़ा है। कौन मौला रज़ा? माशाअल्लाह। वो मौला रज़ा है, वाह। वो मौला रज़ा है, वो मौला रज़ा है। वाह। वो जिसकी रज़ा ही, वो जिसकी रज़ा ही खुदा की रज़ा है। वाह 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 रज़ा है, वाह वाह वाह। वो मौला रज़ा है, वो मौला रज़ा है। वाह वाह। तारो मौला रज़ा बादशाह का। बिस्मिल्लाह। पिदर तेरा काज़म वाह। तो बेटा तकी है, वाह वाह वाह। लक़ब में रज़ा है,
नसब में अली है वो जिसका तारुफ है वो जिसका तारुफ हदीस किसा वो मौला वो मौला रज़ा है वो मौला रज़ा है। आपको पता है कि मौला इमाम रज़ा बादशाह अलैहिस्सलाम का एक लक़ब है ज़ामिन आहू। माशाअल्लाह। हमारे से शेर है बिस्मिल्लाह। तू इंसान हो के न पहचाना हमको तू इंसान हो के न पहचाना हमको बशर के बशर ने बशर माला हमको ये हरनी है लेकिन इसे ये पता है मौला रज़ा है वो मौला रज़ा है वो मौला रज़ा है। खुदा की रज़ाई खुदा की रज़ाई रज़ा की रज़ा है वो मौला रज़ा है। वाह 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 सुभान अल्लाह। मौला सलामत रखें। बहुत प्यारा कलाम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की मुनासबत से आपने सुनाया। जनाब ज़िया भाई कैसे हैं? आज क्या सुना रहे हैं आप? पहले मैं मनक़बत के चंद अशार जो हैं माशाअल्लाह कुशा मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। भाई ने 8वें अली अलैहिस्सलाम का सुनाया, आप पहले अली अलैहिस्सलाम का सुनाया। बिस्मिल्लाह इनायत। खुशनुदी मौलाए मुत्तकियान मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम बाबा से बुलंद नारे सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज। खुशबूए अली वाह वाह। खोल दी आँखें बाली पर वाह वाह सुभान अल्लाह। हमने पाकर खुशबूए अली वाह वाह फिर नहीं देखा और किसी को वाह वाह देख के हमने सूए अली वाह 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 खोल दे आँखें बाली पर वाह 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 वाह। कब आए कब गए फरिश्ते कब्र से हम को क्या मालूम वाह वाह। कब आए कब गए फरिश्ते कब्र से हम को क्या मालूम हम तो थे मसरूफ इबादत हम तो थे मसरूफ इबादत देख रहे थे रूह अली फिर नहीं देखा और किसी को मर्ज़ी हक का मालिक शौहर बेटे हैं सरदार जिना मर्ज़ी हक का मालिक शौहर बेटे हैं सरदार जिना जिसको चाहे बख्श दे जन्नत जिसको चाहे बख्श दे जन्नत मर्ज़ी बानू अली फिर नहीं देखा और किसी को बदरो अहद खैबर खंदक
خندق تو یہ سب بعد کی باتیں ہیں، بدر و احد خیبر خندق تو یہ سب بعد کی باتیں ہیں، کل ادجل سے پوچھو کیا ہے زورے بازو علی، کھول دی آنکھیں بالی پر، جنت کی خواہش ہو اس کو جو کہ ہو جنت سے دور۔ ہم مولا حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں یہاں موجود ہیں، اور الحمدللہ ہمیں یہ مولا کی طرف سے آتا ہے کہ ہم روزانہ زیارت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں۔ تو جنت کی خواہش ہو اس کو جو کہ ہو جنت سے دور، میں تو آتا جاتا ہوں، میں تو آتا جاتا ہوں، میں ہوں گدائے کوئے علی، بے شک، واہ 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 واہ، کھول دی آنکھیں بالی پر، وہ تو مجسم آپ علی ہیں، اس کے بارے میں سوچو، وہ تو مجسم آپ علی ہیں، اس کے بارے میں سوچو، اس کو تو کہتے ہو کلندر، مل گئی جس کو بوئے علی، پھر نہیں دیکھا اور کسی کو، بر محمد و آل محمد بلند ترین صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ کھول دی آنکھیں بالی پر، سبحان اللہ، تکیے پر آنکھیں کھول دی ہیں مولا کی بارگاہ کے اندر، یقیناً مولا کا ذکر بیدار ہی کر دیتا ہے۔ اور اللہم صلی علی محمد و آل محمد، کس موضوع پر پڑھنا چاہیں گے؟ مولا حسین بادشاہ کی شان، مولا امام حسین علیہ السلام، کس کا کلام ہے؟ کلام تو بہت پرانا ہے، شاعر ہے پاکستان کی، ماشاءاللہ، چلیں ٹھیک ہے۔ پنجابی میں سرے محشر، اردو میں، سرے محشر رسولوں کو خدا ایک بار دیکھے گا، واہ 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 واہ، سرے محشر رسولوں کو خدا ایک بار دیکھے گا، مگر شبیر کا چہرہ 72 بار دیکھے گا، واہ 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 واہ، مگر شبیر کا چہرہ 72 بار دیکھے گا۔ تو خوشنودی امام زمانہ بلندتر صلوات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ او میرے دل کی صدا یا حسین، سب کا ہو مرحبا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین، سب کا ہو مرحبا یا حسین، اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین، سب کا ہو مرحبا یا حسین۔ امام حسین بادشاہ کی 3 شبان کو آمد ہوئی۔ کس نور کی آمد ہوئی سجدے میں ہے فاطمہ، کس نور کی آمد ہوئی سجدے میں ہے فاطمہ، ہر دور کے یزید کا ہونے لگا خاتمہ، کرب و بلا سے آوازیں آئی لو آ گیا یا حسین، میرے دل کی صدا یا حسین،
سب کہو مرحبا یا حسین. آپ بھی پڑھیں. میرے دل کی صدا یا حسین, سب کہو مرحبا یا حسین. فطرس اس نے غرور کیا, اللہ نے اس کے پر لے لیے. حسین بادشاہ کی آمد ہوئی 3 شعبان کو, تو فطرس مریض بن کر حسین بادشاہ کے پنگے کے ساتھ مس ہوا, تو حسین نے پر عطا کر دیے. تو پھر اسی طرح نا وہ مام مثلی کا دعویٰ کر کے اڑان لی. تو اس پہ شعر ہے, مصروف ہوں غرور میں اب مجھ کو کوئی ڈر نہیں. جبریل امین ہے نا, اس کا ہے فطرس تو دوبارہ پھر سے وہی مام مثلی کا دعویٰ کر رہا ہے, تو یہ کیا راز ہے, کیا وجہ ہے؟ تو فطرس کہتے ہیں مصروف ہوں غرور میں اب مجھ کو کوئی ڈر نہیں. ہو فطرس کا تو سردار ہے, اڑنے میں ہم سر نہیں. جبریل دیکھو میرے پروں پہ اب ہے لکھا یا حسین, میرے دل کی صدا یا حسین, سب کہو مرحبا یا حسین. اس کی نسل میں غیرت رہے گی جس نے کہا یا حسین, میرے دل کی صدا یا حسین, سب کہو مرحبا یا حسین. ماشاءاللہ, بہت پیارا کلام. لکھنے والے پہ بھی سلام ہے, آپ پڑھنے والے پہ بھی سلام ہے. مولا آپ کی اس ڈیوٹی کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں. ضیاء بھائی کیا پڑھنا چاہیں گے آپ؟ ہم نے منقبت اور مولا کی شان میں پڑھ دیا. میں کچھ مصائب کے کچھ اشعار جناب رباب اور مولا حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں ننھے شہزادے کے لیے پیش کرنا چاہتا ہوں. تمام سامعین کو اور آپ لوگ کو سے بس دستبستہ گزارش ہے کہ تمام ان لوگوں کی جن کی مشکلات ہیں ان کے لیے مولا حسین کی بارگاہ میں دعا ضرور کیجیے گا پلیز. بر محمد وآل محمد بلند ترین صلوات, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. کس کو دوں میں لوری, کس کو دوں میں لوری, اصغر میرا رہ گیا رن میں, ماں یہ رو کر بولی, کس کو دوں میں لوری, کس کو دوں میں لوری. شام غریباں چھا گئی رن میں, میرا دل گھبرائے. شام غریباں چھا گئی رن میں, میرا دل گھبرائے. گھر نہیں آیا اصغر میرا, گھر نہیں آیا اصغر میرا, پھیل گئی تاریکی, کس کو دوں میں لوری, کس کو دوں میں لوری. تم نہیں آئے, تم نہیں آئے, کتنا پکارا میں نے, تم
کتنا پکارا میں نے، ماں سے خفا کیا اے شہزادے، ماں سے خفا کیا اے شہزادے، یوں ہوتا ہے کوئی، کس کو دوں میں لوری، کس کو دوں میں لوری، آجا میرے اصغر آجا، روٹھ گیا کیوں بیٹا، آجا میرے اصغر آجا، روٹھ گیا کیوں بیٹا، اجڑے بن میں نوحہ گناہ ہے، اجڑے بن میں نوحہ گناہ ہے، ماں پھیلائے جھولی، کس کو دوں میں لوری، کس کو دوں میں لوری، تجھ کو کہاں سے ڈھونڈنے جاؤں، تجھ کو کہاں سے لاؤں، تجھ کو کہاں میں ڈھونڈنے جاؤں، تجھ کو کہاں سے لاؤں، میری گودی بھی سونی ہے، میری گودی چھوڑ کے تم نے، میری گودی چھوڑ کے تم نے، بستی دور بسالی، کس کو دوں میں لوری، کس کو دوں میں لوری، تیرے بنا اس دکھیا ماں کو کیسے بھلا چین آئے، تیرے بنا اس دکھیا ماں کو کیسے بھلا چین آئے، تیرا جھولا بھی سونا ہے، تیرا جھولا بھی سونا ہے، میری گود بھی سونی، کس کو دوں میں لوری، کس کو دوں میں لوری، اپنے وطن سے دور یہاں پر کرب و بلا کے بن میں، اپنے وطن سے دور یہاں پر کرب و بلا کے بن میں، کھو گیا میرا لال کہیں پر، کھو گیا میرا لال کہیں پر، رہ گئی جھولی خالی، کس کو دوں میں لوری، کس کو دوں میں لوری، پر محمد و آل محمد بلند ترین صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم، اور آپ کی ڈیوٹی کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں، صدا آباد رہیں۔ 3 منٹ ہیں، اگر کچھ آپ پڑھنا چاہیں تو بسم اللہ۔ آپ نے شیخ پڑھا علی سر باشد بسم اللہ۔
خوشنود امام زمانہ بلند تر صلی اللہم صلی علی محمد و علی محمد. او قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، ہو قسمت نہیں قسیم ہے اصغر حسین کا، توحید کے فلک پہ ہے اختر حسین کا، توحید کے فلک پہ ہے اختر حسین کا، میدان کربلا مولا کے واسطے ہو، میدان کربلا مولا کے واسطے ہو، پردہ ہٹا کے آ گیا حیدر حسین کا، ہو پردہ ہٹا کے آ گیا حیدر حسین کا. شاعر نے بہت خوبصورت بات کی ہے، ہمارے پاس شہزادہ علی اصغر بادشاہ کے جھولے ہوتے ہیں نا، تو ہم اس کے اندر اپنی عریضے چھوڑتے ہیں، عنایت تو ہوتے ہیں اس میں سب کے عریضوں پہ دستخط ہو، ہوتے ہیں اس میں سب کے عریضوں پہ دستخط، جھولا ہے تیرا آج بھی دفتر حسین کا، جھولا ہے تیرا آج بھی دفتر حسین کا. واہ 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 ماشاء اللہ، خدا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ. اہل بیت علیہم السلام کا صدقہ آپ دونوں بھائیوں کا بہت بہت شکریہ، ضیاء بھائی اور جناب فخر عباس ارسل بھائی، آپ دونوں کا شکریہ. آپ نے مولا کی بارگاہ میں شکریہ اس لیے نہیں کر رہا کہ میں آپ کا حق ادا کرنے لگا ہوں، آپ لوگوں کا اجر امام حسین علیہ السلام پہ بڑھ کے کوئی دینے والا نہیں ہے کائنات کے اندر. شکریہ اس معنی میں کہ آپ نے ہمیں ثواب میں شریک فرمایا، جن مومنین نے سنا، جن مومنین نے دیکھا یا جو بھی بعد میں دیکھیں گے، یہ آپ کے لیے ثواب کا ایک ذخیرہ ہے جو چلتا رہے گا. وہ مومنین جو دیکھتے ہیں اور ہم سب مل کے آئیں مولا کی بارگاہ میں، اپنے وقت کے امام کو یاد کریں. ہر دعا کی قبولیت اپنے وقت کے امام سے مربوط ہے، اور ہم اگر زندہ ہیں امام زمان علیہ السلام کے سبب سے، اور یہ شر شیطان و اعداء جو ہم تک نہیں پہنچ سکتا، یہ ہمارے وقت کے امام ہمارا دفاع کرتے ہیں. آئیے مل کر اپنے وقت کے امام کو یاد کریں. اللہم عجل ولیک الفرج. Hassan